ہے سر اس بات سے دوستوں یہ بات ساری بتا رہے کسی وقت تو شاہد ہے کہ اللہ تعالیٰ کو قدرت دیکھیے تو شاہوں کو پیدا کر دے گدا کو بادشاہ کر دے تو شاہوں کو پیدا کر دے گدا کو بادشاہ کر دے اشارہ ہے کہ اللہ اپنی بڑھا لے اور بتا دے آج اللہ کا شکر اس کا ایسا ہے میں اپنی سوچ بیان کر رہا ہوں میری سوچ یہ ہے کہ میں نے پہلی مرتبہ زندگی میں آج کھمبے تک تین دوست سے شرمندہ بڑے ہو کر سے یہ تو ماشاء اللہ کا تین بار بھائی صاحب کے پاس سنجاد بڑا سن رہا ہوں بیان سو اور آپ کی بھائی صاحب کے لیے مشہور بیان کر کے لیے اسٹارٹ اپ ویڈیو لیکن الحمد للہ اس بار میں جب گھر پہ چلتے تھے تو اسی کو سوچتے تھے لیکن تھوڑے ماشاء اللہ سو جاتا اس کا کیمرہ لیکن یہ سوچتا تھا کہ ایسی ویڈیو بنا جیسے بیٹھنے کی تیاری کر رہا پیچھے سے اور ایک بیمار شخص اللہ کے قرآن کو پڑھ رہا ہے تو یہ اب تلفی ہوگی تو کیا بڑا ہوتا سوچ لیکن الحمد للہ یہ قاری صاحب کی برکت محبت اور قرآن کریم سے شرف کافی لگتا بڑا مسئلہ ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا رشان ہو قاری صاحب کو اللہ تعالیٰ شفا کامل عطا بلا کے ساتھ قرآن کو بھی رسول فرما دے مجلس میں قرآن کریم سے شروع کیا جاتا ہے ایک بچہ قرآن کا فن مجھ سے سیکھا ہو اور جب میں اس کو دیکھ کر گیا تھا اب سے 10 سال پہلے جو ہمارے مقرر کے صاحبزادے محترم ہیں سب سے بڑے صاحبزاد ہوں میں گزارش کروں گا قرآن کریم کی تلاوت سے اس مجلس کا آغاز فرمائے اور یہ ہے کہ جمال حسن میں یکتا کلام پاک رہنا ہے جمال حسن میں یکتا کلام پاک رہنا ہے قمر ہے چاند اور ہوتا ہمارا چاند ہو رہا ہے دوستو مائک پر قاری محمد صاحب سن رہا ہوں قرآن کریم کی تلاوت فرمائے انشاءاللہ وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج
اور دوستو میں
اس کو چاہ لے گیا چاہے وہ سرزمین لدھیانہ ہو چاہے سرزمین دیوبند ہو مطلب کہیں بھی ہونا اللہ کا شکر ہے الحمدللہ اپنے ساتھ بہت لے گیا لیکن جہاں بھی ماشاءاللہ میں لے گیا الحمدللہ آج تک اللہ نے جب جب میں نے پرواہ قرآن کریم کیا اللہ کا شکر ہے آج تک الحمدللہ ان کو کامیاب ملی اور مکمل کامیاب ملی اور علماء کے بیچ پڑھائے میں اس لیے بات ساری بتا رہا ہوں تاکہ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کے مدرسے میں اتنا کام ہو رہا ہے اور میں یہ بات اور بتا دوں وہ آج آپ کے چھوڑ رہا ہوں کہ ایک بار چھوٹا سا ہو رہا ہے یہ چشمہ لگا دیا تو میں نے آپ کو اتنا کام کرنا ہے تو ایک بات اور رکھتا ہوں کہ قاری صاحب نے ماشاءاللہ قرآن کریم سنایا اور میری سوچ کے مطابق قاری صاحب کا مطلب ہے چھوٹوں کو آگے بڑھانا کل مجھے نہیں چاہ رہا تھا قاری صاحب پہلے نے بھی یہ تو رہنا آئے پڑے حالانکہ ماشاءاللہ سینکڑوں اپاس تھے یا دسیوں اپاس تھے ماشاءاللہ لیکن یہ قاری صاحب کی محبت کی بات تھی ورنہ کہا میں تو اور کہا یہ میں کہتے کل نصیب میں صبح کی مہربانی اور ماشاءاللہ قاری صاحب کی پھانسی ہوتی تھی جب پریشانی ہوتی تھی دوا پھانسی کر دو ماشاءاللہ پریشانی نہیں ہوتی تو میری سوچ کے مطابق اتنی عمر میں اس عمر میں اور ماشاءاللہ تین دن کا قرآن کریم سنانا اور اتنا صاف صاف پڑھنا باوجود بیماری کے چلے اللہ کی کرم کی بات ہے اللہ کا کرم ہے میں تو کہہ رہا تھا قاری صاحب ساتھ ماشاءاللہ آج کی وقت تو ہوگی سر کیونکہ سوچ اچھی رکھنی چاہیے اور وہ اللہ کے ساتھ صدر ہوتی ہے اچھی سوچ رکھنی چاہیے انسان پھر کل سوچ اچھی رکھے گا تو اب اس کے ساتھ ساتھ میری نگاہوں میں قاری صاحب کا ایک جوہر کون موجود ہے میری مراد ہے حافظ القاری فخر قرآن عزیزم عبد المنان صلی اللہ علیہ وسلم اسے بھی درخواست کروں گا کہ چند آیا قرآن کے لیے قرآن فرمائے آئے عمر قاری صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ یہ بہت ساتھ ساتھ رہے تھے اور میں بڑے بیٹ پر رہے تھے میرے ساتھ ساتھ گاڑیوں کو چلتے رہے تھے میرے بڑا شوق تھا ماشاءاللہ اب کیا ہے اصل میں ان کی مجبور یہ ہے کہ میں کام نہیں کہتا تھا کہ تین سوال کرو تو گھر تین چیز ایسے گھومتے رہتا اس لیں گے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا فقل رب أدخلني مثقل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان موسى صدق الله حضرات ہمارے یہاں دو شخصیتیں ایسی جذبہ فروز ہیں کہ جن کا دل ان کا مرکز
مدرسہ ہے مدرسہ اشرفیہ جامع اشرفی خانہ خان وہ مدرسہ حضرت خان ابھی لو اللہ برحمتہ اس کی نشانیوں میں سے لیکن نشانی یہ کبیر ہے دوستو اس کے ذمہ دار اور حضرت مولانا سید حافظ صاحب لو اللہ برحمتہ خلیفہ حضرت اقدس مولانا خالد رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے حضرت مولانا بھائی محمد اشرف صاحب کا برکات و تعالیہ جو اس مدرسے کے مدیر اعلیٰ ہے وہ دربار بوئے ہیں اور ابھی ابھی تشریف لائے ہیں میں اگر یوں کہوں کہ جانے یہ کیا ہوا ہے مجھے دیکھنے کے بعد جانے یہ کیا ہوا ہے تجھے دیکھنے کے بعد دن گھیرا ہو گیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد دوستو ہمارے درمیان ایک شخصیت ایسی جب روز ہے کہ جب بھی جہاں کی شخصیت کا بیان ہوتا ہے جہاں کی شخصیت کا خطاب ہوتا ہے تو لوگ اس کو یہ کہہ کر پکارتے ہیں کہ شہنشاہ بلاغت چلے آئیے شہنشاہ بلاغت چلے آئیے جائے جائے فصاحت چلے آئیے دیکھ گلزار پھولوں کی دیکھ گلزار تعداد ان کی بہن اہل سنت کے خوش کے بارے خطابت چلے آئیے میری مراد ہے وقت میں مکرم رتوان محمد الیاس صاحب دار برکات العالیہ حضرت والا کہرانے تشریف لائے ہیں اور ایک بہت بڑا ادارہ چلاتے ماشاءاللہ اور پورے سال حضرت ماشاءاللہ لوگوں کو علمی اور دینی باتوں سے مستفید فرما رہتے ہیں اور ہندوستان ہی میں نہیں بلکہ پرد شہید کے اندر حضرت مولانا الیاس صاحب دار برکات کا جاری اور ساری تقریب کا ایسے ہمارے قاضی اشرف صاحب کا جو علم ہے ماشاءاللہ جو فیض ہے وہ نہ کہ ہندوستان میں نہیں بلکہ دنیا کے گوشے گوشے میں حضرت والا میں اپنی شناخت اور اپنی پہچان بنائی تھی پہچان پوری ہو گئی حضرت بابا رحمۃ اللہ علیہ کی شادی صاحبزادے محرم میں گزارش کروں گا حضرت مولانا قاری اشرف صاحب سے کہ دو تین شعر بطور محبت اور ہم لوگ چونکہ اصل میں آپ سادات میں سے سید ہیں اور سید کو دیکھنا بھی ثواب ہے میں درخواست کروں گا حضرت موسیقی والی حضرت والا حضرت مولانا اشرف صاحب رحمت برکات و تعالیٰ اپنی نعت رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے جہاں دار البقاء دار الفنا فی اللہ اور میں ایک ایسے بچے کو
آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں, ایسے بچے سے ملاقات کرانی چاہتا ہوں آپ حضرات کہ جس کا نام جو بچہ کھیلتا رہتا گلیوں کے اندر, لیکن جب مدرسے پہنچتا ہے اس کو مدرسے کے طالب علم ہے. میں نے اس کو جلدوں میں دیکھا اور جلدوں میں لے کر گیا ماشاء اللہ, تو واقعی اس نے علماء کی مجالس کے اندر اپنے خدا پر پڑھا ماشاء اللہ. میری مراد ہے عزیزم محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کی شکایت ہر وقت کھولنے کی آتی ہے, میں ان کو اس بچے کو دعوت دوں گا تو آئے اور نہ رکا کرے. یہ شعر اس نے اپنے نام کے اندر ایسا پڑھا تھا کہ تمام علماء ماشاء اللہ اس سے محبت کے لیے مجبور ہو گئے. محمد احمد اس کی سمے سمے سے شرارت دیکھی, گلیوں میں اس کی شکایت دیکھی, جب مدرسے میں آیا آتا کے تو اس کے سینے میں آتا کی محبت دیکھی. محمد احمد شہر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ شہر اجازت اگر
ماشاءاللہ دوستو اب میں اپنے مہمان مقرر اور آپ کے درمیان کوئی وقت نہ لیتے ہوئے چونکہ میں نے اپنا وقت بچے کو دے دیا اس لیے میں کوئی نعت وغیرہ نہیں پڑھ رہا میں گزارش کروں گا اپنے مقتول محترم مولانا محمد الیاس صاحب بھی دامت برکات عالیہ جو کیرانا مدرسے کے ذمہ دار ہے اس سے درخواست کروں گا کہ وہ خود تشریف لائے اور اپنے اپنی کلمہ طیبہ سے ہم سب کو مستفیض فرمائے میں شعر کے ساتھ حضرت کو دعوت دیتا ہوں کہ ابا عالمانہ قبا ظاہر تعالیٰ ابا عالمانہ قبا ظاہر تعالیٰ نگاہ عارفانہ جگر خاص کیانا تعارف کی بالکل ضرورت نہیں ہے کہ حضرت صبا کی فسانہ زمانہ اور محفوظ کو گزارش کروں گردش زمانہ کو آئینہ دکھانا ہے گردش زمانہ کو آئینہ دکھانا ہے فکریوں کے سائے میں آشیا بنانا ہے حضرت والا انشاءاللہ دعا فرمائیں گے جو حضرت والا کا انشاءاللہ مفصل خیال ہوگا حضرت خود مختار ہے جتنا چاہے بیان فرمائے والا قاری صاحب کو ہے انشاءاللہ آپ آپوں کے خوشی اختلاف سنیے اور کیونکہ میری بات سنیے اور کچھ پڑھنا میں انشاءاللہ آپ کا اپنا دوں آج دس سال ان شاء اللہ پڑھوں گا اتار رہا ہے السلام علیکم زندہ کو ان شاء اللہ کہتے ہیں کلمات سنا رہا تھا پوری زبان میں آقا نامدار تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سانپ کہتے ہیں اور چند شعر میرے ذہن میں گھوم گئے ایسا چھیل چھبیلا وہ ساوریا ایسا چھیل چھبیلا وہ ساوریا وہ بھی بار لگاوے وہ ناوریا ایسا چھیل چھبیلا وہ ساوریا وہ بھی بال لگا لو ناوریا وہ کسانی کا اور جہاں میں نہیں وہ تو اور ہے نور کی چادریا وہ کسانی کا اور جہاں میں نہیں وہ تو اور ہے نور کی چادریا مذاق کے سننے سے آنکھیں ڈھلی مذاق کے سننے سے آنکھیں ڈھلی من موہن صورت جوت بھری ہے صدا کی کملی و کاندھے بھری وہ کی دونوں جہاں میں دھوم مچی ایسا چھیل چھبیلا وہ ساوریا بھی بال لگا لے وہ ناوریا ماں کا نا محمد صلی اللہ سرتاج نبوت ساج رہا لڑا کا نمارا چھتر جھرا ایسا چھیل چھبیلا وہ ساوریا بھی بال لگا لے وہ ناوریا محترم بزرگوں بھائیوں آپ کافی دیر سے آپ کبھی کھڑے ہوئے کبھی بیٹھے کھڑے ہوئے بیٹھے تھک بھی گئے ہوں گے بہت ساری باتیں سنی لیکن یہ قرآن کریم آپ حضرات نے سنا ہے یہ کلام الہی ہے فرمایا اس آیت شریفہ جو پڑھی گئی ہے فبی ای حدیث بعدہ یؤمنون اس سے اچھی کس کی بات ہوگی اس پر تم ایمان لاؤ گے یہ قرآن کریم کلام الہی ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کو نازل جو فرمانا فرمایا کیسا انتظام کیا دنیا کوئی وسائل دنیا کو اللہ تعالیٰ نے اسباب کے ذریعے سے قائم کیا تو اسی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے اسباب قائم کیے جو فرشتوں کا پہرا بٹھا دیا فرشتوں کا پہرا بٹھا دیا قرآن شریف نازل ہو تو فرشتے چاروں طرف سے ایسے شیاطین پہلے روڈ پر جاتے تھے ان کو روکنے کے لیے فرشتوں کا پہرا بٹھایا گیا قرآن کریم یہ کلام الہی ہے یہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ کا نام مختصر
مختصر طریقے سے دو چار باتیں بتا رہا ہوں جو ذہن میں ہوں گی ہیں. اللہ کا نام امین ہے. کیا نام ہے؟ امین ہے. اور آقائے نامدار تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی امین ہے. اور اس قرآن کریم کو جو لے کر آئے ہیں فرشتے ان کا نام بھی امین ہے. تو امین کا کلام ہے, امین لے کر چلا ہے, امین پر نازل ہوا ہے. خیانت کے کوئی معنی ہی نہیں ہے. تو یہ اعتراض کرے کہ قرآن شریف پہلے شیاطین اچک لیتے, ہو سکتا ہے شیاطین نے کچھ اچک لیا ہو اور صحیح مانے کر وہ قرآن پورا نہ اترا ہو. اللہ نے فرمایا ایسا نہیں ہے. وہ فرشتہ جو اس قرآن کریم کو لے کر آیا ہے وہ اتنا قوت زبردست قوت والا ہے کہ شیاطین اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اس کو فرمایا ذی قوتین, ذی قوتین وہ قوت والا ہے. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے 600 بازو ہیں اور 600 بازو میں سے ایک بازو میں کتنے پر ہیں؟ اور ایک پر کی ذرا سی نوک سے قوم لوط کی 7 یا 12 یا 10 بستیوں کو میں ان کے مکانات اور باغات کے اٹھایا تھا, اٹھا کر بٹھا تھا. اس لیے 7 کو بھی اگر لیا جائے, بعد میں 10 بتائی, بعد میں 7 بتائی اللہ, لیکن 7 گاؤں 7 بستیاں ہیں, ان کے مکانات ہیں, باغات ہیں. اور اس لیے ان کو اس طریقے سے اٹھایا تھا, چولہا جل رہا ہے, روٹی پکانے والی روٹی پکا رہی ہے, دودھ نکالنے والی دودھ نکال رہی ہے. اس طریقے سے اٹھایا گیا, کتنی بڑی طاقت ہوگی حضرت جبریل علیہ السلام کی. تو قرآن فرما کہتا ہے کہ ذی قوتی وہ قوت والا ہے. ہم نے مانا وہ قوت والا تو ہے لیکن بڑا لمبا سفر کر کے آیا ہے, بھول چوک بھی ہو سکتی ہے. اتنے لمبے سفر ہے اور میا اس کو زیادہ لمبے سفر کا مسئلہ نہیں ہے. عرش کے پاس ہی اس کا ٹھکانا ہے. اس کا جو ٹھکانا ہے وہ عرش کے پاس ہے. عند العرش مقیم. اور فرمایا وہ فرشتہ سارے فرشتے اطاعت کرتے ہیں. موتا جو اطاعت کیا جاتا ہے سارے فرشتے اس کا کہنا مانتے ہیں. اور پھر فرماسم امین وہ امانت دار ہے. اس لیے بہرحال اس کی اگر تفصیل کی جائے لمبی بات ہو جائے لمبی تھی. تو قرآن کریم کلام الہی ہے, اللہ کا کلام ہے, اللہ کا کلام ہے. امام احمد ابن حنبل کے زمانے میں آپ لوگ پڑھے لوگ تو بیٹھے ہوئے ہیں. کیا ہوا تھا؟ سارے مولویوں نے قرآن کریم کو مخلوق کہہ دیا تھا. بادشاہ نے کہا اللہ خالق, سب مخلوق, قرآن مخلوق. سب نے کہہ دیا, سارے مولوی ایک طرف چلے گئے, اللہ خالق اور سب مخلوق, قرآن مخلوق. سب نے کہہ دیا, خالی اکیلے امام احمد ابن حنبل رہے تھے جنہوں نے قرآن کریم کو مخلوق نہیں کہا. یہ مخلوق نہیں ہے, یہ تو کلام الہی. مخلوق نہیں ہے, کلام الہی ہے. اللہ خالی, سب مخلوق, قرآن کلام الہی ہے, مخلوق نہیں ہے. اسی بات پر مخلوق نہ کہنے پر امام احمد ابن حنبل کو جیسے دربار ان کو کوڑے لگائے گئے. ہاتھ بنے ہوئے ہیں امام احمد ابن حنبل کے اور کوڑے لگ رہے ہیں. اس لیے کوڑے لگ رہے ہیں کب جی, اس لیے کمر میں ٹوٹا یا لنگی کھل گئی. تو لنگی کھلی ہے, ریب سے دو ہاتھ نمودار ہوئے اور لنگی کو باندھ دیا گیا. یہ کرامت بھی دربار کے اندر ان کی ظاہر ہوئی. بہرحال یہ کلام اللہ کا کلام ہے. میں نے حضرت مولانا قاری عثمان صاحب دارالعلوم دیوبند کے نائب محترم میں, اور مولانا بہت بڑے عالم, کئی کتنے عالموں سے میں الجھ گیا. ایک بات میرے ذہن میں گھسی اور میں ذہن میں یہ آئی کہ اللہ کے رسول کا مرتبہ سب سے بڑا ہے, تو اللہ کے رسول کا مرتبہ زیادہ ہے یا قرآن کریم کا مرتبہ زیادہ ہے؟ یہ بات مجھے ذہن میں گھوم گئی. میں جگہ جگہ مولویوں کو پوچھتا, میں نے کہا مولانا ادھر تو آقائے نامدار تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے اور ادھر قرآن کریم ہے, تو قرآن کریم کا مرتبہ بڑا ہے یہ آقائے نامدار تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ بڑا ہے؟ تو یہ سب حضرات حقیقت اس میں بلد بلد فیصلہ یہی ہوا ہے, یہی ہوا ہے کہ ایک وقت وہ آئے گا سب فنا ہو جائیں گے, نبی بھی فنا ہو جائے. نبی نہیں رہیں گے, فرشتے نہیں رہیں گے, حاملان عرش ختم ہو جائیں گے. سب سے
تو سب ختم ہو جائے گے چار فرشتے رہ جائیں گے حضرت اسرافیل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام جبریل علیہ السلام اسرائیل علیہ السلام ان میں سے تین فرشتے بھی مر جائیں گے ایک فرشتہ اسرائیل علیہ السلام رہ جائیں گے بعد میں جبرائیل علیہ السلام رہ جائیں گے اللہ اعلم لیکن حالی کے اسرائیل علیہ السلام رہ جائیں گے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسرائیل کون بچا ہے کون بچا ہے اسرائیل کو کب کمی آ رہی ہے کون بچا ہے اے اللہ آپ کی ذات ہے میں حقیقی ہے میں حقیقی آپ کی ذات ہے فرمایا میں مر جا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے مر جا حضرت اسرائیل اس طرح کو سام گر جائیں مر جائیں جب مر جائیں گے کوئی نبی نہیں ہوگا ولی نے کوئی نہیں ہوگا اس وقت جیسے پہلے اللہ کی ایک شان تھی کوئی نہیں تھا ایک وقت ایسا آئے گا ایسا ہی ایک وقت آئے گا کہ اللہ کی شان ہوگی کوئی نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ اس وقت فرمائیں گے منی ملک کس کا راج ہے کس کی حکومت ہے کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا تعالیٰ فرمائیں گے منی ملک کس کا راج ہے کس کی حکومت ہے تو جواب نہیں دے گا حق تعالیٰ خود ہی جواب دیں گے للہ الواحد القہار للہ الواحد القہار میرے اکیلے ہی دباؤ والے کی حکومت ہے میری اکیلے ہی دباؤ والے کی حکومت ہے تو بہرحال جس وقت سب فنا ہو جائیں گے نبی بھی باقی نہیں رہے گا جس کو قرآن کہتا ہے کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام سب فنا ہو جائیں گے اس وقت قرآن باقی ہوگا جبکہ نبی بھی فنا ہو جائیں گے تو قرآن سب کو فنائیت ہے لیکن قرآن کو فنائیت نہیں کیوں یہ کلام الہی ہے کلام الہی ہے اس کو فنائیت نہیں ہے تو ویسے وقت میں جب فنا ہو جائیں گے سب قرآن اس وقت بھی باقی رہے گا اور یاد رکھیے جنت میں جانے کے بعد میں ساری عبادتیں اٹھ جائیں گی مردے ہی اٹھ جاتی ہے مرے ساری عبادتیں اٹھ جائیں گی اور کیا ہوگا قرآن شریف اس وقت بھی ہوگا ایک جلسہ ہوگا اللہ تعالیٰ ایک جلسہ کریں گے مقام مسجد میں مقام مسجد ایک مقام ہے کیا بتائیں بڑی تفصیلی بات ہے اور مقام مسجد ایک ایسا میدان کیسا ہے حضرت جبریل علیہ السلام فرماتے ہیں میں مقام مسجد میں 1000 سال تک گھومتا رہا مجھے اس کا کنارہ نہیں ملا جبریل علیہ السلام فرمایا 1000 سال گھومنا کس کو کہتے ایک ہوائی جہاز میں گھومنا ٹرین میں گھومنا گاڑی میں گھومنا ایک آدمی کسی چیز میں غور کرتا ہے اس کو بھی گھومنا کہا جاتا ہے میں آپ کو کچھ لوگوں کو بات ذہن میں ہوگا کیا گھومنا کتنے گھومے کس طرح بہرحال حضرت جبریل علیہ السلام فرماتے ہیں میں 1000 سال تک مقام مسجد میں گھومتا رہا مجھے اس کا کنارہ نہیں ملا اس مقام مسجد میں ایک جلسہ ہوگا سارے انبیاء کرام صدیقین شہداء سب جمع اللہ انشاءاللہ ہم بھی جمع ہوں گے اور انشاءاللہ ہم بھی جمع ہوں گے انشاءاللہ ہم بھی وہاں ہوں گے تو وہ مقام مسجد میں تو جلسہ ہوگا علماء انبیاء کرام کے لیے کرسیاں بچھائی جائیں گی ایک عجیب جلسہ ہوگا اور اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ درمیان میں تخت لا جائے گا ایسا تخت ہے مائے میں کوئی نشانی جیسے اس کی شان ہے ہم نہیں سمجھ سکتے سر یہ کرسیاں یہ ویسی کرسی نہیں ہے اللہ کی وسیع کرسی السلامات ایسی کرسی نہیں ہے اللہ کا تخت ایسا نہیں ہے اس لیے اللہ کا فرماتے ہیں سب سے پہلے اللہ کا تخت پانی کے اوپر تھا تو پانی کے معنی یہ تخت کشتی کی طرح نہیں گھوم رہا تھا کوئی سمجھے کشتی کے اوپر یعنی اللہ کا تخت پانی پر تھا پانی کی حکومت اللہ کی پانی ہی پر تھی اس لیے بہرحال تو پانی تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش کیسا ہے حدیث لاتا ہے اللہ کی کرسی کے سامنے ساتوں زمین و آسمان اللہ کی کرسی میں اس طرح سمائے ہوئے ہیں اس طرح ایک میدان میں انگوٹھی کا چھلا ڈال دیا جائے اللہ کی کرسی وسیع کرسی السماوات والارض آسمان و زمین اللہ کی کرسی میں ایک انگوٹھی کے چھلے کی طرح سمائی ہوئی ہے اور اللہ کی کرسی عرش کے سامنے اس طرح سمائی ہوئی ہے جیسے میدان میں ایک چھلا پڑا ہوا ہو میرا اللہ کا تخت کیسا ہوا ہے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے میرے بندو تم مجھ سے خوش ہو سب کہیں گے اللہ خوش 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 ہو خوش اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں بھی تم سے خوش ہوں میں بھی تم سے خوش ہوں اب ناراض نہیں ہوں گا کبھی کسی کو ناراضگی نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ تم فرمائیں گے مانگو کیا مانگتے ہو
اب سب کوئی خاموش ہو گئے کئی بار بار سوال ہوگا مانگے ہو کیا مانگتے ہو اللہ میرا سب کچھ مل گیا مرغیوں سے پوچھیں گے لوگ کہ مرغی صاحب اللہ تعالیٰ بار بار فرما رہے ہیں مانگو کیا مانگتے ہو کیا مانگ لے اللہ میاں سے فرمایا ارے اللہ میاں کا جس کا نام لیتے رہے سبحان اللہ الحمدللہ کہتے رہے اللہ اکبر کی آواز جو ندا بلند کرتے رہے جس کے سامنے سجدہ کرتے رہے رکوع کرتے رہے جس کے قرآن کی تلاوت کرتے رہے اس اللہ کو دیکھا ہے تم نے یعنی دیکھا تو نہیں کہہ دو اللہ میاں سب کچھ مل گیا ہے اب تو تجھے دیکھنا چاہتے ہیں سب کچھ مل گیا ہے تجھے دیکھنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرما اچھا اب پردہ اٹھا دیا جائے گا ان دنیا کی آنکھوں میں وہ طاقت نہیں رکھی گئی ہے جو اللہ کو دیکھ سکے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں دیکھ سکے رب کی حریمی انظر لے قال لن ترانی نہیں دیکھ سکتا آپ نے دیکھو باہر پر دیکھو نظر ڈالی باہر ظلما ہو گیا وخر موسیٰ صعیقا موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے ہوش آیا تو الہی میں نے سوال ہی غلط کیا ہے سوال ہی غلط کیا ہے تو ہم ان آنکھوں میں موسیٰ علیہ السلام نے دیکھ سکتا دیکھیں گے اللہ تعالیٰ ان آنکھوں کو دوبارہ چارج کرے گا اور پھر اللہ کو اس طرح دیکھیں گے آقا رامدار تاجدار عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا صحابہ نے اب اللہ کو دیکھنے میں بھیڑ نہیں ہوگی ساری خلوت ہوگی تو اللہ کو دیکھنے میں بھیڑ نہیں ہوگی آقا رامدار تاجدار عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چودھویں رات کا چاند نکلا ہوا ہوتا ہے جب چودھویں رات کا چاند یا اس کے دیکھنے میں بھیڑ ہوتی ہے جب چودھویں رات کا چاند ہر آدمی جنگل میں ہو شہر میں ہو مکان چھت پہ ہو گلی میں ہو چاند کو دیکھتا ہے بھیڑ ہوتی ہے ایسے اللہ تعالیٰ کو دیکھیں گے اللہ کو دیکھنے میں کتنا مزہ آئے گا کچھ نہ کچھ کچھ عجیب لطف ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ یہی ہے موت کا سبب یہی ہے اگر یہ نہ ہوتا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا الہی چاہ چیز بودے چاہر نہ بودے چاہ چیز ہوتی چاہر نہ ہوتی کیا ہوتا زندگی بودے مرگ نہ بودے تونگری بودے گرمیشی نہ بودے اس لیے تندرستی بودے بیماری نہ بودے بہش بودے دولت نہ بودے چار چیز ہوتی چار نہ ہوتی فرمایا موسیٰ اگر تندرستی ہوتی بیماری نہ ہوتی تو ہمیں کون یاد کرتا مالداری ہوتی غریبی نہ ہوتی ہماری نعمتوں کا شکر ادا کون کرتا دولت جنت ہوتی دولت نہ ہوتی ہم سے کون کرتا اور موسیٰ اگر جہاں موت نہ ہوتی زندگی زندگی ہوتی موت نہ ہوتی تو لوگ ہمارے دیدار سے محروم رہ جاتے موت کا سبب یہ ہے کہ اللہ کا دیدار مرنے کے بعد میں ہوگا خیر اللہ کا دیدار ہو جائے گا ایک بات سنا کر ختم کراؤں پہ اللہ تعالیٰ پوچھے گے میرے بندوں خوش ہو ہمیں بھی خوش اچھا یہ بتاؤ سنوانا کچھ سننا چاہتے ہو ابھی بچے کی نہ سنوائی گئی ہم نے کہا اپنے کا کچھ سنا دے بھائی صاحب کو کچھ سنوانے کے لیے دکھایا تو نہ سنا دے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندوں کچھ سننا چاہتے ہو سننا چاہتے سارے عمل اٹھ جائیں گے قرآن کریم کا عمل وہاں باقی ہوگا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا اب میرے کلام کو سنو داؤد علیہ السلام کو بلایا جائے گا اے داؤد ہمارے قرآن پڑھ ہر بہن داؤد کی جس پر فائدہ اللہ تعالیٰ نے ایسی آواز کسی کو دی ہی نہیں ہے پرندے آپ پہ چاروں طرف سے اکٹھے ہو جاتے تھے پہاڑ جھوم جاتا تھا تو حضرت داؤد علیہ السلام قرآن کریم کی تلاوت کریں گے اوہو کیا ہی کہنا کیا لطف آئے گا تو بہت لطف آئے گا تو یہ لوگ مست ہو جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ پوچھیں گے میرے بندو اچھا لگا اچھا لگا فرما اس سے اچھا سنوا دو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے اچھا سنوا دو اب لوگ حیران ہوں گے اس سے اچھا کون پڑے گا زمین پر ایسی آواز اللہ نے کسی کو نہیں دی فرمایا اللہ نے اور اس سے اچھا سنوا دیجیے اللہ تعالیٰ فرمائے اے میرے حبیب آئے نامدار تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا جائے آ میرے حبیب میرے قرآن کی تلاوت کر آ میرے حبیب میرے قرآن کی تلاوت کر آئے نامدار تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن کریم کی تلاوت کریں گے پہلے تو لطف آیا تھا لیکن اس وقت عجیب ایک نورانی کیفیت ہوگی تو جو ہے مسئلہ خوش ہو جائے جب وہ فارغ ہو جائیں گے آقا انعامدار تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پورا سلم تلاوت سے فارغ ہوں گے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے خطاب کرے گے میرے بندوں اس سے اچھا سنوا دو مزہ آیا اس سے اچھا سنوا دو لوگ سوچیں کون سنا ہے اس سے اچھا اللہ میاں سنوا دیجیے کون ہے اس سے اچھا پڑھنے والا کہ جس کا کلام ہے اب وہ سنائے گا جس کا کلام ہے وہ سنائے گا اے میرے بندوں اب میں پڑھتا ہوں تم سنو میں پڑھتا ہوں اس وقت اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی تلاوت فرمائے قرآن کریم کو تلاوت حق تعالیٰ خود بندوں کے
سامنے پڑھا فرمایا تلاوت کریں گے تو قرآن وہاں بھی ہوگا. یہ قرآن جو آپ کو رب نے سنا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن خاص کے ساتھ میں جوڑے رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کا عشق اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے. باتیں تو بہت ساری ہیں, یہ چند باتیں بے ترتیب سی ذہن میں آئی جو عرض کر دی ہے. فکر دنیا تجھ کو سب بہت شاد ہے, فکر دنیا تجھ کو صبح و شام ہے, فکر دنیا تجھ کو صبح و شام ہے. قاری صاحب فکر دنیا تجھ کو صبح و شام ہے اس سے غفلت ہے جو اصلی کام ہے. فکر دنیا تجھ کو صبح و شام ہے اس سے غفلت ہے جو اصلی کام ہے. کچھ دنوں سہلے مشقت دی, کچھ دنوں سہلے مشقت دین کی, پھر تو بس آرام ہی آرام ہے. وہ آپ کو بتا وہ آگے بڑھائیں گے. دوستو ایک فرمائش ہو رہی ہے دوبارہ سہکاری صاحب کے ساتھ ساتھ محترم آج محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضرت جو مہمان تشریف لائے تھے حضرت صاحب مائک کی خرابی کی وجہ سے ان کی نعت کا پتا نہ کر سکا, وہ بھول رہی تھی, تو قاری صاحب کی وہ نعت دوبارہ کرایا جائے اور حضرت والا ان شاء اللہ اس نعت کے اشعار کو دوبارہ پڑھیں گے. آپ سن لیجیے تقریب فرمائی اس کے تعلق سے شیر پتی آ گئے تو دو ان کے تعلق سے دو
और अभी कायर साहब लड़का पढ़ने के बाद पुराने साहब पुराने होते हैं सुबह रिलैक्स किया और सुबह महारानी का जो मकाम आज किसी मकाम नहीं आज का पौने का भी है तो मुझे हुक्म दिया मैं पढ़ रहा हूँ छोड़ देखिए दोस्तों ये आशार तमाम जब हम हुए देखें मेरा क्या सलाम तुझ पर और सुन लो जी मेरा क्या सलाम तुझ पर मेरा क्या दुरूद तुझ पर मेरा क्या सलाम तुझ पर मेरा क्या दुरूद तुझ पर मेरा क्या सलाम तुझ पर मेरा क्या दुरूद तुझ पर मेरा क्या दुरूद तुझ पर तेरी जात पर खुदा भी तेरी जात पर खुदा भी जो करे दुरूद खानी तेरी जात पर खुदा भी जो करे दुरूद खानी मैं वहां से लौट आऊं मैं वहां से लौट आऊं ये नहीं मेरी तमन्ना दोस्तों मैं शायद अल्हम्दुलिल्लाह और पढ़ाऊं मैं वहां से लौट आऊं ये नहीं मेरी तमन्ना ये नहीं मेरी तमन्ना मेरी आरज़ू है आए मेरी आरज़ू है आए वही मर्ग नागहानी मेरी आरज़ू है आए वही मर्ग नागहानी और शनाखिर कि तेरी बात से आया है ये सिद्धियां तुम्हारे लिए सफल होगी फिर फरमाते शिव जी के कि तेरी बात से आया है ये कार्य सफल रहता तेरी उल्फत निहानी तेरी बात से आया है तेरी उल्फत निहानी तेरी उल्फत निहानी कहीं शो कहीं शोक उगलु मिनी कहीं साप ललता रानी कहीं शोक उगलु मिनी कहीं साप ललता रानी तेरी जात पर खुदा भी जो करे दुरूद खानी और दोस्तों एक शेर पता चलेंगे कि सदा था उसमें कि जो भी नहीं है दिल से तलब फिर पूछना जो भी नहीं है दिल से तलब कार मुस्तफा जो तलबगारे मुस्तफा हो काला उसको हश्र में दीदारे मुस्तफा हो काला उसको हश्र में दीदारे मुस्तफा और शेर देखिए दोस्तों इस शेर में इंशाल्लाह कोई तारीफ मिलेगी यह आवाज बदल का शेर है शेर देखिए कि दुश्मन को भी गले से अरे जैसा लगाने की बात है दुश्मन को भी गले से लगाने की बात तो है अल्लाह
كردار مصطفى الله ري يا رب كردار مصطفى اور دیکھیں دوستو شیر میں قاری صاحب کی قرآن پاک کی مجلس میں شیر پڑھاؤں مطلب آپ کی موجودگی میں سادات کی موجودگی میں بڑے رب الفا اور علیہ السلام تشریف فرماتے ہیں کہ شرط دوستو دیکھیے کہ دکھتے ہیں کوڑیوں میں ایک چینل تھا میں جب پڑھا اس پر تو چینل والا خاموش رہے گا خان صاحب کیا کس طرح پڑھو میرے شعر بہت بڑا بے خوف ہو کر گا بکتے ہیں کوڑیوں میں یہاں حکمران باغ بکتے کوڑیوں میں یہاں حکمران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب الدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت اهدنا الصراط المستقيم اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم إني أخشاك كأني أراك أبدا حتى ألقاك بادشاہ حضور میں مارا درگزار بادشاہ حضور میں مارا درگزار ہما تمہیں گاریں تو آبول کر تم نے کو کاری و ماں پر کر دائے جرم میں اندازہ بے حد کر دائے کہ اللہ ہمارے قصور کو معاف فرما ہماری سیاد کو حسنہ سے مبدل فرما پریشانیوں کو آسانیوں سے بدل دے تندرستیوں کو خوشحالیوں سے بدل دے اے اللہ اپنا رحم و کرم کا معاملہ فرما تمام عالم کے مسلمانوں کے ایمان کی جان کی مال کی گھر بار کی بیوی بچوں کی سب کی حفاظت فرما اسلامی زندگی عطا فرما اللہ کامل ایمان پر خاتمے کا فیصلہ فرما اے اللہ تیرے امین امت کے لیے خیر مانگی ہے وہ خیر ہمیں عطا فرما اے اللہ تیرے نبی نے امت کے لیے جس شخص سے پناہ چاہی ہے اس شخص سے ہمیں پناہ نصیب فرما اے غریب آقا ہمارے اوپر فضل کا اور خیر عافیت کا معاملہ فرما اے اللہ وہ معاملہ فرما جس کا تو اہل ہے معاملہ نہ کروں وہ معاملہ نہ فرما جس کے ہم ہیں اے اللہ وہ معاملہ فرما جس کا تو اہل ہے تو ستار الیوب ہے تو غفار الذنوب ہے اے اللہ تو اکرم الاکرمین ہے ارحم الراحمین ہے اے اللہ اگرچہ آپ جبار بھی ہیں بحال بھی ہیں اے اللہ ہمارے ساتھ میں رحمان کی رحیمی کا کریمی کا معاملہ فرما اے اللہ رحمان و رحیمی اور کریمی کا معاملہ اے بندے ہیں اگرچہ گندے ہیں اے اللہ تیرے بندے ہیں اگرچہ گندے ہیں اپنے گندے بندوں پر رحم اے اللہ اپنے گندے بندوں پر رحم دنیا کا ہماری دشمن ہو گئے اپنے بھی دشمن ہو گئے پرائے تو پرائے تھے جدھر دیکھو ادھر ہی راہ زنوں پر ڈیرا ہے جدھر دیکھو ادھر ہی راہ زنوں کے ڈیرے ہیں راہ زن تو ہے راہ زن راہ پر بھی ڈیرے ہیں اللہ آج کل تو راہ زن تو راہ زن ہیں ہی آج کل تو راہ پر بھی ڈیرے ہوتے ہیں کریم آقا بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے تیرے کرم کے علاوہ اے اللہ ہمارا کوئی بچنے کا راستہ نہیں ہے ہم بے سہارا ہیں بے سہاروں کے سہارا آپ ہیں اے اللہ بے سہاروں کے سہارا آپ ہیں اے کریم آقا تو ہمارا سہارا بن جا اے اللہ تو ہمارا سہارا بن جا تو ہمارا ہاتھ بن جا تو ہمارا پیر بن جا تو ہماری آنکھ بن جا تو ہمارا کان بن جا تو ہماری زبان بن جا اے اللہ اے مولا کریم تو نے خود کہا ہے تو اپنے بندے کا کان بن جاتا ہوں میں آنکھ بن جاتا ہوں میں ہاتھ بن جاتا ہوں تو خود فرماتا ہے
آشیرواد جیسے تو فرما ہے کا ایسا ہی ہمارے ساتھ میں معاملہ فرما کہ میرے اولاد نے ہم کو نیک صالح اولاد یہ ملائی کریم اے وہاں مقروض ہیں قلب کے بوجھ میں بار میں دبے ہوئے ہیں اے اللہ بار قلب سے ان کو نجات عطا یہ ملائی کریم اے اللہ سارے مدارس کی حفاظت مراکز کی حفاظت خانقاہوں کی حفاظت ہمارے دارالعلوم دیوبند کی حفاظت مذاہب کی حفاظت ہمارے جامعہ مسلمانوں کی حفاظت ندوے کی حفاظت سارے بڑے چھوٹے سارے مدرسوں کی مرکز نظام الدین کی حفاظت مولائے کریم شری جامعہ ملیہ کی اللہ جو کی ہے سب کی حفاظت فرما جن اداروں کو ہم جانتے ہیں ان کی بھی حفاظت جن کو نہیں جانتے ان کی بھی حفاظت جن اداروں کو نظر بد لگی ہے اس نور کی اے اللہ ان کی نظر بد سے محفوظ فرما اے اللہ نظر بد سے محفوظ فرما اے اللہ نظر بد سے محفوظ فرما اے اللہ اس آخری عشرے میں آپ کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرے حبیب نے ہمیں بتایا اللہ تعالیٰ بہت سارے اپنے بندوں کو اے اللہ دوزخ سے نجات عطا فرماتے تیرے بندوں کو ہمیں اے اللہ تعالیٰ جب آپ نے تیرے حبیب نے ہمیں بتایا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بہت سارے بندوں کو رمضان کے آخری عشرے میں دوزخ سے نجات عطا فرماتے ہیں اے اللہ اس طریقے سے اس رمضان میں آخری عشرے میں آپ دوزخ سے ان کو نکالتے ہیں نجات عطا فرماتے ہیں ایسے ہی دنیا کی قیدوں میں جو لوگ ہمارے بھائی بڑے ہوئے ہیں اس رمضان کی برکت سے انہیں دنیا کی قید سے رہائی عطا فرما اے اللہ انہیں دنیا کی قید سے رہائی عطا فرما کچھ ہمارے بھائی ایسے ہیں ہمارے بھائی جو بغیر قصور کے جیلوں میں ہیں ان کو باعزت بری اے اللہ کچھ ہمارے بچے ہمارے بھائی ایسے ہیں جو یقیناً کسی غلطی کی بنیاد پر کے لوگ ہیں اے اللہ ان کو معافی کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان کو ان کی غلطی کو معاف فرما اے اللہ ان کو معافی کی توفیق عطا فرما سچی توبہ کی توفیق عطا فرما ان کو بھی جیلوں سے رہائی عطا فرما اے اللہ اے مولائے کریم جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما کچھ لوگ گھروں سے نکالے گئے اجاڑے گئے اے اللہ وہ گھروں سے بے گھر ہو گئے وہ آج اس لیے کوئی ان کا گھر نہیں ہے اے اللہ جو گھروں سے ایک نکال دیے گئے اے اللہ انہیں گھر عطا فرما اے اللہ ان کو اچھے گھر عطا فرما اے اللہ ہماری بیٹیوں کی بہنوں کی حفاظت فرما اے اللہ ان کی عزتوں کی حفاظت فرما اے اللہ ان کی دل کی بات ہمنے کی حفاظت فرما اے اللہ جتنے بھی تیرے نیک صالحین بندے ہیں اے اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما وہ جو حیات ہیں اے اللہ ان کو صحت اور تندرستی کے ساتھ میں ان کا سایہ ہمارے سر پر قائم فرما اے اللہ سب کو صحت اور تندرستی عطا فرما خصوصاً ہمارے بھائی ابو جبار صاحب اے اللہ قرآن شریف کا حقیقت میں کیسا عشق تو نے ان کو عطا فرمایا ہے تو جانتا ہے یہ اے اللہ تو ہی جانتا ہے کیسا عشق اللہ تو نے کیا ہے کہ ایسی ضعیفی بڑھاپے کے عالم میں یا ہم جیسے الگ طرح سے تراویح پڑھنے میں بھی سوچنا پڑتا ہے کہ کھڑے ہو کر پڑھیں بیٹھ کر پڑھیں اور ایسی ضعیفی کے عالم میں کہ قرآن شریف کی تیرے کی حالت کرتے ہیں اے اللہ جیسا عشق تو نے قرآن کریم کا امام ابو حنیفہ کو دیا جو رمضان شریف میں 61 قرآن کریم پڑھ لیا سر جو بہت سارے اب بھی تیرے بندے ایسے ہیں جو رمضان شریف میں پورا پورا قرآن شریف پڑھ رہے ہیں اے اللہ ایسا عشق مولانا فضل الرحمان صاحب گنج مراد آبادی نے حضرت تھانوی سے کہا تھا اشرف علی جب میں سجدہ کرتا ہوں مجھے اتنا مزہ آتا ہے جسے اللہ میرا پیار لے رہا ہے میرا پیار لے رہا ہے تو یوں کہا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب نے اشرف علی جب میں قرآن شریف تلاوت کرتا ہوں اتنا مزہ آتا ہے تو وہ مزہ اگر تمہیں آ جائے تو کپڑے پھاڑ کر جنگلوں میں بھاگ جاتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا اے اللہ ایسا عشق تو نے اپنے نیک ساتھی بندوں کو قرآن شریف کا عطا کیا ہے اے اللہ ہمیں بھی کچھ حصہ اس عشق کا عطا اے اللہ ہمیں بھی کچھ حصہ اس عشق کا عطا اے اللہ قرآن شریف کا عشق پیدا قرآن شریف کے ساتھ میں جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما تو نے کہا ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا کہ قرآن کی رسی کو مضبوط پکڑ لو اے اللہ اس کے پکڑنے کی توفیق بھی تو آپ ہی دے اے اللہ بغیر توفیق کہ ہم تیری اس قرآن کی رسی کو نہیں پکڑ سکتے بغیر تیری توفیق کہ ہم کوئی عمل کر نہیں سکتے اے اللہ ہمیں توفیق عطا فرما
یہ اللہ ہمیں توفیق عطا فرما قرآن شریف سے اس کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما یہ میرے بھائیوں نے قرآن شریف سنا ہے ہمارے بھائی صاحب نے قرآن شریف سنایا ہے اے اللہ اے مولا کریم تیرا قرآن کتنا اونچا ہے ہم تیری شایا نشان نہیں پڑ سکتے ہزار بار بشویم دہن زمش کو بلا ہزار بار بشویم دہن زمش کو بلا پھر بھی نام کو گفتن کمالے بے حدیث ہزار بار مشک اور زعفران سے دھوئی سے ہزار بار مشک زعفران سے دھوئی سے پھر بھی مولا قابل نہیں تیرے ذکر کے اے اللہ یہ قرآن شریف اتنا اونچا تیرا کلام ہے ہم اس کے اہل نہیں تھے یہ تیرا کرم ہوا ہے کہ تو نے اپنے قرآن کے پڑھنے کا ہمیں حکم دیا اے اللہ اے مولا کریم جب تو نے توفیق دی ہے اس پر عمل کرنا بھی ہمارے لیے آسان ہے اے اللہ اس قرآن شریف کے مطابق عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما ان بھائیوں نے قرآن شریف سنا ہے ہمارے والد صاحب نے سنایا ہے اے اللہ اس سننے سنانے کو قبول فرما اور اے اللہ ہمارے والد صاحب کو خصوصا اے اللہ والد صاحب کو اور سبھی بھائیوں کو اور خصوصا والد صاحب کو صحت اور تندرستی عطا فرما والد صاحب کے گھر میں بھی بیچاری وہ ایسی ہی گری پڑی رہتی ہے کچھ بڑھاپا ہے کمزوری ہے ضعف ہے اللہ اے اللہ ان کو بھی صحت تندرستی عطا فرما اے اللہ ان کو بھی صحت اور تندرستی عطا فرما اے اللہ والد صاحب ان کے گھر میں سے جوڑی کو اے اللہ دیر تک بنائے رہا تندرستی کے ساتھ تندرستی کے ساتھ میں بچوں کے اوپر ہم سبوں کے اوپر ہمارے ساتھ کا سایہ تندرستی کے ساتھ قائم فرما اے اللہ ہمارے اوپر رحم کرم کا معاملہ فرما اے مولا کریم اے اللہ پڑھنے پڑھانے قبول فرما رمضان کا یہ اکثر حصہ گزر گیا ہے جو رمضان کا حق ہمارے ذمے تھا اس کا صحیح معنی کا پتہ ادا نہ کر سکے اے اللہ اس میں جو کوتاہی ہوئی اس کو معاف فرما اے اللہ اس کو معاف فرما دے تیری معافی کے علاوہ کوئی چارہ نہیں اللہ تیری معافی کے علاوہ کوئی چارہ نہیں آپ معاف نہیں فرمائیں گے تو اور کون معاف کرے گا کس کے دروازے پر جائے تیرے دروازے کے علاوہ کوئی دروازہ نہیں ہے اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہمیں اپنے دروازے سے اے اللہ دھکے نہ دور نہ اپنے دروازے پر پڑے رہنے کی توفیق اپنے دروازے پر پڑے رہنے کی توفیق عطا فرما اے مولا کریم اے اللہ اے مولا کریم تیری جو بھی دعائیں رمضان شریف میں ہمارے بھائیوں نے سب نے سارے مسلمانوں نے ہماری بہنوں نے بیٹیوں نے جو بھی دعائیں رمضان میں میں نے مانگی ہے ان کی سب کی تمام جائز دعاؤں کو قبول فرما اے اللہ ہماری بہنوں کی بیٹیوں کی گھروں میں جو جنہوں نے تلاوت کی ہے ان کی تلاوتوں کو قبول فرما ہمارے بھائیوں نے جہاں جہاں تراویاں پڑھی ہیں ان کی تراویاں کو قبول فرما ہمارے سب کے روزوں کو قبول فرما اے اللہ قبول فرما لے قبول فرما لے اے اللہ ہم تو تیری پارٹی کیا ہے اے اللہ ہم اگرچہ گندے ہیں لیکن اے اللہ تیرے علاوہ کسی کو خدا نہیں مانتے تیرے علاوہ ہم کسی کو خدا نہیں مانتے اے اللہ تو ہی ہمارا خدا ہے تو ہی ہمارا پالنہار ہے تو ہی روزی رسا ہے تو ہی مشکل کشا ہے اے اللہ ہمارے پر رحم فرما کرم فرما اے اللہ یہ میرے بھائی ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں ان میں علماء بھی ہیں اے اللہ طلبا بھی ہیں ہیں عمر رسیدہ بھی ہیں جوان بچے بھی ہیں اے اللہ ہمارے سب کے ہاتھ پھیلائے ان میرے بھائیوں کے دلوں میں جس کے بھی جو بھی جائز تمنا ہے اے اللہ اپنے حبیب کے فضائل اپنے قرآن پاک کی برکت سے ہماری سب کی تمام جائز تمناؤں کو پورا فرما ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه وازواجه وبارك وسلم اجمعين برحمتك يا
Thank you.